बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है, मैं तारिक मतीन हूँ। याद रखिएगा, ज़िंदगी में कभी भी किसी सस्ती चीज़ का मजाक नहीं उड़ाना चाहिए। कोई चीज़ महंगी है, सस्ती है, कितनी कारआमद है ये मैटर करता है। तो सस्ती चीज़ का मजाक नहीं उड़ाना चाहिए। सस्ती चीज़ें भी बहुत काम की होती हैं और किसी भी नौयत की सस्ती चीज़ काम की हो सकती है, मगर अगर मजाक उड़ाना चाहिए किसी सस्ती चीज़ का तो वह है सस्ता लंडे का दानिश्वर। ये जो लंडे के सस्ते दानिश्वर होते हैं, इनका मजाक उड़ा लेना चाहिए। ये हमारे यहाँ कब नजर आते हैं, इस बारे में मैं इस वीडियो में अभी आपको बताऊंगा। लेकिन ये जो लॉन्ग मार्च डे 1 कंक्लूड हुआ है, इमरान खान साहब ने इसमें एक बहुत अहम इंटरव्यू दिया है। इस इंटरव्यू की इस वीडियो में बात करेंगे। इसके अलावा एक एंकर जो बहुत प्रो इमरान खान थे और उन्होंने कई मौके पर यह कहा कि इमरान खान साहब मेरे पसंदीदा लीडर भी थे, मेरी पसंदीदा शख्सियत भी थे, मेरे फेवरेट थे, लेकिन फिर मैं मायूस हुआ। उन्होंने मायूस होने वाले उन साहब ने अभी जो डीजीज की प्रेस कॉन्फ्रेंस थी वहां पर भी बड़ा एंटी इमरान खान सवाल किया था। अब उन्होंने एक ट्वीट किया और ट्वीट करने के बाद जो है वो वापस उसे लेने पर मजबूर हुए। क्यों मजबूर हुए, इसकी भी इस वीडियो में बात करेंगे। और हामिद मीर साहब ने एक बहुत अहम सवाल उठाया है। हामिद मीर साहब के उस अहम तरीन सवाल की भी बात करेंगे। और फैसल वावड़ा जो हैं वो फिर आए हैं। फैसल वावड़ा कुछ मजीद बातें कर रहे हैं। एक बात फैसल वावड़ा जो है ऐसी कर रहे हैं जो अरशद शरीफ साहब के बारे में है, उसका जवाब लवाहिकीन के एक बड़े फैसले के बाद सामने आ जाएगा। लेकिन फैसल वावड़ा मजीद क्या कह रहे हैं, इसकी भी इस वीडियो में बात करते हैं। पहले मैं आपको बताऊं, इमरान खान साहब ने इंटरव्यू दिया दुनिया न्यूज को, और दुनिया न्यूज को इंटरव्यू देते हुए इमरान खान साहब ने यह कहा कि लॉन्ग मार्च और धरना अभी पार्टी शुरू हुई है, हम अपना पूरा प्लान अभी आपको नहीं बता रहे, लेकिन याद रखिएगा कि ये जो हुकूमत है इसको एस्टैब्लिशमेंट ने बैसाखियों पर खड़ा किया हुआ है। इमरान खान साहब ने कहा कि इस हुकूमत को एस्टैब्लिशमेंट ने सहारा देकर खड़ा किया हुआ है, और उन्होंने कहा कि इस वक्त मुल्क में कोई अमली तौर पर हुकूमत नहीं है। ये हुकूमत एस्टैब्लिशमेंट की बैसाखियों पर टिकी हुई है, चोरों की हुकूमत है, हुक्मरानों पर करप्शन के केसेस हैं, हुकूमत से मईशत संभल रही है, ना ही गवर्नेंस के मसाइल ये लोग हल कर पाए हैं, किसी जानिब से भी मुदाखलत नहीं चाहते, हमारी मंजिल सिर्फ इलेक्शन है। इमरान खान साहब ने ये बात की और उन्होंने कहा कि मुदाखलत वो चाहते हैं जो इलेक्शन नहीं लड़ सकते, हुक्मरानों के साथ अवाम नहीं है, अवाम जो है वो पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के साथ है। इमरान खान साहब ने ये बात की और ये हमने लाहौर में देख लिया। आज लिबर्टी से जब चले हैं तो तब क्या हुआ है। ये जो हमारा मीडिया है, मैं आपको बताता, सस्ते लंडे के दानिश्वर, ये लोग क्या करते हैं, ये मीडिया में हो, रिपोर्टिंग में हो, सियासत में हो, ये अगर 11 बजे का वक्त दिया गया लॉन्ग मार्च का तो ये आ जाते 11:10 हैं, लिबर्टी पे लोग नहीं है, 11:20 हैं, लिबर्टी पे लोग नहीं है, 12 बज गए, लिबर्टी पे लोग नहीं है, 12:30 हैं, लिबर्टी पे लोग नहीं है, लिबर्टी पे 500 लोग हैं, लिबर्टी पे इतने यूट्यूबर हैं, इतने मीडिया वाले हैं, इतने लोग हैं, 12:45 हो गया है, 1 बज गया, लिबर्टी पे लोग नहीं है, ड्रोन दिखा रहा है 1:15 हो गया, लिबर्टी पे लोग नहीं है। इनको ये भी अंदाजा नहीं है कि हमारे यहाँ का एक मिजाज है, इसमें दावत जब दे दी जाती है तो वो वक्त नहीं होता, लोगों को भी पता है, लोग नहीं आते उस वक्त, लोग 1.5-2 घंटे लेट आराम से आते हैं, टेलीविजन पे भी देखते हैं, सोशल मीडिया पे भी देखते हैं, एक्टिविटी शुरू हो गई है, फिर लोग निकलते हैं। दूसरा, लोग जो हैं वो आज नमाज जुमा अदा कर रहे थे, तो इमरान खान साहब ने जब जुमे के रोज 11 बजे का वक्त दिया था तो सबको अंदाजा था कि ये 2:30 बजे के बाद नमाज जुमा अदा होगी, जोहर का खाना खाया जाएगा और लोग उसके बाद निकलेंगे। तो लोग निकले उसके बाद, और उसके बाद हमने क्या देखा, उसके बाद हमने ये देखा कि इमरान खान साहब के इस मार्च के बड़े होने की जो है वो गवाहियां आना शुरू हुई। अल जजीरा ने, खलीज टाइम्स ने, स्काई ने, बैनुल अक़वामी मीडिया ने कवरेज दी। अभी भारतीय तज्ज़ियाकार हैं अशोक स्वेन, और ये मीडिया पर लिखते भी हैं, इन्होंने कहा है कि इमरान खान ने मजीद एक मैसिव लॉन्ग मार्च का आगाज कर दिया है और ये लोग हकीकी आज़ादी का मुतालबा कर रहे हैं। टीआरटी वर्ल्ड के रूपर्ट स्टोन हैं, इन्होंने कहा है, लुक्स लाइक अ बिग टर्न आउट फॉर इमरान खान इन लाहौर टुडे, क्राउड्स एज फार एज द आई कैन सी, जहां तक निगाह जा रही है लोग ही लोग हैं, बहुत बड़ी तादाद में लोग हैं। खलीज टाइम्स ने लिखा, हजारों की तादाद में लोग इमरान खान के साथ हैं, और ये जो लिखा गया ये उस वक्त जब इमरान खान लिबर्टी पर थे, ये तब की हेडलाइन है।
تو لبرٹی سے چلے کلمہ چوک، کلمہ چوک سے نہر، نہر سے پھر اچھرا کی جانب، اچھرا سے پھر آگے مزنگ، اور اس سے آگے پھر وہاں سے سیکریٹریٹ، پھر اس کے بعد داتا صاحب. تو اگر آپ ان آؤٹ والے تمام لوگوں کو شامل کر لیں تو لاکھوں لوگوں نے آج شرکت کی ہے عمران خان صاحب کے اس لانگ مارچ میں. اس کا پلان ہی ایسا کیا گیا ہے کہ یہ مختلف شہروں سے ہوتا ہوا جائے گا. جب یہ اسلام آباد پہنچے گا تو وہاں پر پھر خیبر پختونخوا سے، پنڈی اسلام آباد سے، آزاد کشمیر سے، گلگت بلتستان سے، اور جس جس کو ملک کے باقی حصوں سے آنا ہے وہ جب آ جائے گا تو پھر یہ بہت بڑا لانگ مارچ ہوگا. یعنی لاہور کے لوگ آج شامل ہو گئے، یہ آگے بڑھیں گے. جو لاہور کے کارکن ہیں ان میں سے بڑی تعداد میں لوگ ہوں گے، پھر یہ گجرانوالہ پہنچ رہے ہوں گے، وہاں سے کارکن ہوں گے، اور پھر یہ جو لاہور کے لوگ ہیں انہیں 3 نومبر تک کا بریک مل جائے گا، پھر یہ پہنچیں گے 4 نومبر کو. تو نمبر کافی بڑا ہونے جا رہا ہے عمران خان صاحب کی اس پلاننگ کے مطابق. تو یہ پلاننگ ہمیں ابھی آگے جا کر نظر آئے گی. لیکن کامران شاہد صاحب نے جو میں نے آپ کو گواہیاں بتائی، ان کے ساتھ گواہی کامران شاہد صاحب نے بھی دی اور لکھا ویری امپریسو شو بائی عمران خان. بڑا زبردست شو ہے. Only a blind can say that he is not the most popular leader. کوئی اندھا ہی کہے گا کہ عمران خان اس وقت سب سے مقبول لیڈر نہیں ہے. Difference of opinion could be of his conspiracy theory. اختلاف ہو سکتا ہے کہ عمران خان ایک سازش کی بات کر رہے ہیں. Otherwise, he is rocking massive support everywhere. وگرنہ عمران خان کی مقبولیت میں کوئی شک نہیں ہے. یہ کامران شاہد صاحب نے ٹویٹ کیا اور تھوڑی دیر بعد یہ ٹویٹ غائب ہو گیا ان کے ٹویٹر سے. بتایا جا رہا ہے کہ یہ ٹویٹ جو ہے وہ بہت زبردست پریشر کے بعد کامران شاہد صاحب نے ڈیلیٹ کر دیا. ان کو کہا گیا ڈیلیٹ کر دیں. ویسے بھی کامران شاہد صاحب جو ہیں وہ ایک زبان استعمال کر چکے ہیں اپنے شو میں. میں نے پیمرا کو باضابطہ طور پر شکایت کی تھی کہ یہ اپنے شو میں کہتے ہیں رات 8 بجے، کیونکہ یہ سوشل میڈیا ہے اور جس چیز کو آپ دیکھ رہے ہیں، آپ اکیلے دیکھ رہے ہیں، اس پہ کلک کر کے. تو میں آپ کو بتا بھی دیتا ہوں، انہوں نے کہا تھا کہ عمران خان صاحب کی جماعت کے اور سیاستدانوں کے حوالے سے کہ ڈنڈا دیا، ڈنڈا گیا، ڈنڈا جانے پر یہ ہوا. تو پتہ نہیں کیسے ڈیلیٹ ہوا کامران شاہد صاحب کا یہ ٹویٹ، لیکن ڈیلیٹ ہو گیا ہے اور دباؤ تھا، یہ تو ہمیں پتہ چل رہا ہے. اس کے بعد فیصل واؤڈا صاحب نے اب ایک بار پھر ٹویٹ کیا کہ میں اپنے قائد عمران خان صاحب کو سمجھاتا رہا، بتاتا رہا، نشاندہی کرتا رہا کہ ان کی 26 سال کی سیاسی محنت کو 2 خاص، 3 سانپ اور کچھ کیڑے کسی اور ڈگر پر لے کر جا رہے ہیں، جس سے ملک کو نقصان، پی ڈی ایم کو فائدہ اور اداروں سے محاذ-آرائی ہوئی. ہم سمجھوتے کے بہت قریب تھے، جلد ان کے نام سامنے لاؤں گا. اصل میں پاکستان تحریک انصاف میں بہت سے لوگ ہیں جو سمجھتے ہیں سمجھوتا کر لینا چاہیے، اور بہت سے لوگ ہیں جو سمجھتے ہیں سمجھوتا بالکل نہیں کرنا چاہیے. یہ ہوتا ہے، ہر جماعت میں ہوتا ہے. فیصل واؤڈا صاحب جو ہیں وہ یہ سوچ رہے تھے کہ وہ بہت پیسے والے آدمی ہیں، تو جو وہ سوچ رہے ہیں اس سوچ کو مان بھی لیا جائے. آپ اپنی سوچ بتائیں گے، آپ کی سوچ سے اتفاق کیا جا سکتا ہے، اختلاف کیا جا سکتا ہے، آپ کی سوچ پر اوروں کی رائے لی جا سکتی ہے اور فیصلہ ٹیم کے لیڈر کا ہوگا. لیکن فیصل واؤڈا صاحب جو ہیں وہ اپنا فیصلہ چاہ رہے تھے کہ وہی مان لیا جائے. اس کے بعد یہ تمام صورتحال ہوئی ہے. اور فیصل واؤڈا کے بارے میں ہمارے ایک دوست ہیں، انہوں نے بڑا خوبصورت جملہ کہا کہ فیصل واؤڈا اپنے خالق حقیقی سے جا ملے ہیں، اس لیے آپ کو یہ صورتحال نظر آ رہی ہے. ایک وہ ہوتا ہے خالق حقیقی سے جا ملنا کہ جب انسان جو ہے وہ اس دنیا سے، اس جسم کی قید سے آزاد ہو جاتا ہے، اور ایک اور ہے تو وہ فیصل واؤڈا کے صاحب کے بارے میں بات ہو رہی تھی. اس کے بعد حامد میر صاحب نے ایک سوال کیا ہے. حامد میر صاحب جو ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ چند دن پہلے آسما جہانگیر کانفرنس میں لاہور میں تقریر پر منظور پشتین پر غداری اور دہشت گردی کا مقدمہ درج کیا گیا. حالانکہ انہوں نے تقریر میں کسی فوجی افسر کا نام نہیں لیا تھا. آج اسی لاہور میں عمران خان نے بھی تقریر کی اور کچھ فوجی افسران کے نام بھی لیے. ان پر کوئی دباؤ، کوئی مقدمہ؟ حامد میر صاحب نے سوال کیا. اچھا، ویسے یہ منظور پشتین نے آرمی چیف کہا تھا اور عمران خان صاحب نے آج ڈی جی ایس آئی ندیم انجم صاحب کا نام لیا ہے. عمران خان صاحب نے جنرل باجوہ صاحب کا بھی نام لیا ہے. لیکن ایک تقریر اور ہوئی تھی، تم اتنے بزدل ہو، تم اتنے بغیرت ہو، تم اتنے ڈرپوک ہو کہ تم لوگوں کے گھروں میں گھس جاتے ہو. ہم تمہارے گھروں میں تو نہیں گھس سکتے، لیکن ہم تمہارے گھروں کی کہانیاں لے آئیں گے، بیڈ روم کی کہانیاں لے آئیں گے، ہم لوگوں کو بتا دیں گے کس کی بیوی نے کس کو کہاں گولی ماری تھی. ایک تقریر یہ بھی ہوئی تھی اور بہت ہی بھگوڑا وغیرہ اس طرح کے الفاظ پر مبنی تقریر تھی. تو وہ کیا یوگوسلاویہ کے کسی سبزی فروش کے بارے میں تھی؟ وہ تقریر بھی ہوئی تھی
اور اس تقریر پر کوئی مقدمہ نہیں ہوا تھا. تو حامد میر صاحب یہ سوال آپ نہ کریں, آپ سر سینئر ہیں استادوں میں, تو آپ کو پھر جواب اگر کہیں یہاں پر دینا پڑے تو وہ اچھا نہیں ہوتا. بہرحال عمران خان صاحب کے لانگ مارچ کا صبح ہوگا ڈے 2, اور یہ ایک بھرپور دن ہے. شہباز شریف صاحب, رانا ثناء اللہ صاحب نے کچھ باتیں کی ہیں, وہ کریں گے انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں. ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو میں.